तकफीरियत के मुंह पे तमाचे हो ये आपके बुलंद हाथ। नारा हैदरी। कलम उठाओ साथियों, ये है फर्ज की पुकार। तुम्हारे आस्थान से ज़माना क्या नहीं पाता, तुम्हारे आस्थान से ज़माना क्या नहीं पाता, कोई भी नजर खाली मांगने वाला नहीं जाता। भर दो झोली मेरी सरकारे मदीना, भर दो झोली। नाम सहाबा का लेकर जो करते हैं दहशत गर्दी, नफरत करते होंगे सहाबी ऐसे बद किरदारों से। अब तक ट्विटर ट्रेंड जो पाकिस्तान में तीसरे नंबर पर, अब वो पहले नंबर पे आ चुका है। इस्लाम खतरे में है, यहाँ 97% मुसलमान हैं, यहाँ इस्लाम किस तरीके से खतरे में हो सकता है। हाँ, अगर दीन की रूह को खतरा है तो इन दहशतगर्दों से खतरा है। पता चला कि ये जो बीज हमने बोए थे, आज जो कांटे हमें लहूलुहान कर रहे हैं, ये उन्हीं बीजों के और उन्हीं पेड़ों के हैं। हम सब मिलके इस मुल्क को फलाह बहबूद की नई मंजिलों से हम किनार करें। ला तकफीरियत ये वो नारा है जो तासुब, तंग नजरी, शिद्दत पसंदी के असीर और वहशत ज़दा माशरे की हौसला अता करता है। ला तकफीरियत का नारा जहल के रास्ते पे चलने वाले नाम नेहाद मजहबी पेशवाओं के चेहरे पर पड़ी उस नकाब को उलट देता है जो इस दीन इस्लाम के नाम पर ओढ़ के बैठे हुए हैं। हम आपको इजाजत नहीं देंगे कि कोई भी तकफीर करता फिरे रोडों पे, चौकों पे, यानी किसी को भी काफिर का सर्टिफिकेट दे और उसके बाद वो कलदम जमात भी जो है वो पाक और पाकीज़ा हो जाए। मैं आपसे दरख्वास्त करता हूँ कि अपने मोहल्ले में, अपने घर में, अपने ऑफिस में, जहाँ पर भी आप मौजूद हैं, 16 जुलाई को ला तकफीर के उन्वान से मनाएं आप। कि जिस तरह से ये मदरसे जिनको सऊदी अरब से और मुख्तलिफ दुनिया के ममालिक से फंडिंग आ रही है, और तकफीरियत इंसानियत की मुजरिम, दुनिया में आवाज तो बुलंद करनी पड़ेगी कि ये वो लोग हैं कि जो तकफीरियत को सपोर्ट करते हैं। ये अक़वाम आलम की कम्युनिटी में इंसान की तरह रहने के हकदार नहीं। अब्दुल वहाब की आइडियोलॉजी हो और नजदी सऊदियों की सियासत, उस मैरिज और कन्वीनियंस से तकफीरियत वजूद के तरह। मेरे बच्चे कहने लगे, मम्मी ना जाइए, आप कहाँ जा रही हैं? मैंने जवाब दिया, कुछ लोग तो हों, चाहे थोड़े ही क्यों ना सही, कुछ तो हों जो राहे करबला पर चले। अब हम राहे हुसैनी पर चलते हुए ला तकफीर का मतलब यह है कि हमारे शहर इंसानों के रहने के काबिल बन जाएं। Takfiriyat is not limited to a certain sect or a certain factor of society, a faction of society. मुल्ला अजीज जैसे लोग लाल मस्जिद ज़रार में बैठे हुए हैं, लेकिन उनके लिए कोई एक्शन लिया नहीं जाता, ना लिया जाएगा। असली बीमारी एक्सट्रीमिज्म है कि हमें अपनी सफ़ों में लोग ढूंढने पड़ेंगे जो कि तालिबान अपॉलोजिस्ट हैं। हम आखिर कब नाम लेंगे उनका जिन्होंने मुल्ला अजीज को मुल्ला अजीज बनाया? कब नाम लेंगे हम उन लोगों का? कब खड़े होंगे उनके खिलाफ हम? जो इश्क करते हैं नासिर, जिया नहीं करते। मैं अली की पोती हूँ, मुझे फख्र है इस बात पे। मेरे दादा पे अटैक मस्जिद में हुआ था ना, तो हो लेने दें, मैं निकलूंगी मैदान अमल में, और मैं निकली हुई हूँ। मैं अली की पोती हूँ। आज उन्हें इस कॉन्फ्रेंस के इनेकाद पर शायद इतना गम और गुस्सा उनके यहाँ नहीं होगा जितना शायद मेरी जो है वो शिरकत से उनके सीने पे सांप लौट गए। क्या इसीलिए कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना रहमतुल्लाह अलैह ने पाकिस्तान बनाया कि यहाँ पर जो है वो मुसलमान का गला काटे? आज इत्तेहाद का मुजाहरा करो। आज मुझ में कोई न शिया है न सुन्नी है। दूसरी पर्ची भी आ गई, दो बाकी, 4 की इजाज़त है जनाब। हम तो
اور ویسے بھی ہم تو جو ہے پنجتن کے ماننے والے بھی ہیں، 5 بھی آ جائے تو کوئی مسئلہ نہیں. بچی بھی جو ہے میکے آ جاتی ہے تو وہ بھی نخرے دکھاتی ہے. میں تو میکے کے اندر کھڑا ہوا ہوں، تو میں آدھا شیعہ ہوں آدھا سنی. اور یہ مدرسوں کی آڑ میں جو ہے یہ کام کرتے ہیں. جب مشرف صاحب نے ٹیک اوور کیا ہے تو ایک جو ہے مفتی اعظم تھے ہیں ابھی بھی، انہوں نے کہا مشرف صاحب کی توجہ حاصل کرنے کے لیے کہ ہمارے جو طلبہ ہیں وہ ٹریننگ لے کر بیٹھے ہوئے ہیں، اگر ہماری ضرورت پڑے تو ہم آپ کے ساتھ ہیں. جب مشرف صاحب نے ان کی دم پہ پیر رکھا نا تو کہنے لگے کہ ہمارا جہاد سے کوئی تعلق نہیں. یہ ڈوئل فیسز جب تک ختم نہیں ہوں گے خدا کی قسم میں اور آپ جو ہے ترقی نہیں کر سکتے. ہمیں اس بات کی ضرورت ہے کہ دشمن کو یہ بتا دو کہ ہمارے درمیان اتحاد ہے. 3 پرچوں پہ کام ہو گیا. نہ کوئی گڈ طالبان تھا نہ ہے، سب بیڈ طالبان تھے. انہوں نے آج پاکستان کو اس جگہ کھڑا کیا ہے. سپاہی صحابہ ہے، ڈومیسٹک سطح پہ نام لشکر جنگی ہے، حرکت ہے، جیش ہے. کون کہتا ہے کہ وہ خود پروان چڑھے؟ نہیں، ہمارے حکمرانوں نے پروان چڑھایا ہے، ہماری اسٹیبلشمنٹ نے ان کو پروان چڑھایا ہے. جب کسی شخص نے اپنے بھائی کو یا کافر کہہ کے پکارا تو گویا کہ اس نے اسے قتل کر دیا ہے. جس میں تشیع پایا جائے وہ کافر ہے، وہ مباح الدم ہے. اور جو میلاد کا جلوس کرتا ہے، وہ جو میلاد کی محفلیں منعقد کرتا ہے، وہ شیطان ہے، وہ کرپٹ ہے، وہ مباح الدم ہے. جب ہم یہ رویے دیکھنے کو ہمیں ملیں گے تو پھر ہمیں سوچنا ہوگا کہ ہمارے اندر کون سے وہ ایجنٹ ہیں جو ہمارے دشمنوں کے مقاصد کو پورا کر رہے ہیں. کہ اس ملک کے اندر تشیع کے خلاف تکفیر کا نعرہ لگا. ایک مسجد کا ملا جھنگ سے بیٹھ کر تکفیر کا نعرہ لگاتا ہے. مسئلہ وہ قوت کون سی ہے کہ جس نے اس پاکستان میں اس سوچ کو پروان چڑھایا؟ گھٹیا اور بازاری لوگوں کو شرفا کے مقابلے پہ لا کر کھڑا کیا گیا. پاکستان کے ریاستی اداروں سے سوال کرتا ہوں، بتاؤ اس ملک کے اندر ان تکفیریوں کو دودھ کس نے پلایا تھا کہ تم نے ان سانپوں کو پالا تھا؟ بولنا پڑے گا تمہیں. اب جب پھٹے GHQ میں جا کر یہی دہشت گرد ان کے گلوں میں پڑے تو اب کہہ رہے تکفیریت نہیں ہونی چاہیے. ان کو روکنے کی آج بھی طاقت ہے. اس گندے نالی کے کیڑے کو ہم نے دفن کر دیا، جنگ کے اندر اسمبلی میں جانے نہیں دیا. عزاداری میں دھماکے، جلوسوں کو روکنا، ان کے راستے میں رکاوٹ کھڑی کرنا، پہلی ٹھیکہ تھا تکفیریوں کے پاس، لیکن قومی ایکشن پلان بننے کے بعد اب یہ ٹھیکہ اس ملک کی ریاست نے لے لیا. مجھے عزاداری سے نہیں روک سکتا. میں جہاں چاہوں مجلس کروں گا، ماتم کروں گا. نہ کسی قانون کو مانتا ہوں اس راستے میں، نہ کوئی رکاوٹ برداشت کروں گا. اس تکفیریوں سے نہیں، ہمیں کوئی خوف نہیں ہے. تکفیریوں سے ہم نے ڈٹ کے مقابلہ کیا تھا اور اب ریاست کا سامنے آ جانا یہ تکفیریوں کی پسپائی کی دلیل ہے. تیرے خون کی گرمی سے حیران کلیسا ہے، تیرے قلم سے ایوانوں میں ہنگامہ برپا ہے. اس لیے کہ خرم زکی انقلابی جوان تھا، اس لیے کہ وہ حریت پسند تھا، اس لیے کہ وہ اس دھرتی کا شجاع اور بہادر فرزند تھا. کس بات کا ڈر ہے؟ کس بات کی پریشانی ہے؟ فتووں سے ڈرنا نہیں. یہ فتوے باعث بنتے ہیں کہ آپ کی غیرت مزید جاگے. یہ فتوے کبھی بھی ختم نہیں ہوں گے، اس لیے کہ ان کے پیچھے ڈالر ہیں، ان کے پیچھے ریال ہیں. ایک زمانہ ایسا رہا کہ دنیا بھر سے دہشت گردوں کو جمع کر کے داعش کی شکل میں اسلامی اسٹیٹ کی بنیاد رکھنے کے لیے انہی عالمی استعماری طاقتوں نے ہمارے ملک کو بھی استعمال کیا. ہمیں آگاہ رہنا ہے، بیدار رہنا ہے، ہمیں فرقوں کی لڑائی میں نہیں الجھنا. پاکستان کے 2 مولویوں کی تصویروں کے ساتھ، ایک مولانا سمیع الحق اور دوسرا مولانا لدھیانوی، کہا کہ پاکستان میں، اس آرٹیکل میں لکھا تھا، اسرائیلی ویب سائٹ کی آرٹیکل میں لکھا تھا کہ پاکستان میں
ہمارے مقاصد کی تکمیل کے لیے سب سے بڑے سرخیل یہ دونوں حضرات ہیں. نیشنل ایکشن پلان، یہ نیشنل ایکشن پلان نہیں ہے، قوم کو ذبح کرنے کا پلان ہے اور دہشت گردوں کے سپرد کرنے کا پلان ہے. عدل اور انصاف کے لیے اپنے آپ کو طاقتور کریں.